FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने यमन में फूड सिक्योरिटी के लिए $100 मिलियन की रकम मुख्तस करने की हिदायत जारी की हैं। साहिब सुमू अमीर ने सऊदी अरब के बादशाह को ताज़ियत का बरक़ी तार रवाना किया है। कतर और अमरीका दो तरफा स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम कर रहे हैं और अफगानिस्तान में अमन कायम करने के लिए कतर की कोशिशों को आलमी सतह पर सराहा जा रहा है और वियना मुज़ाकरात को दोबारा शुरू करने के लिए ईरान की नई हुकूमत का इंतजार है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम सामीन को ईद की मुबारकबाद। कतर हमेशा से यमनी भाइयों की मदद और इमदाद करता आया है। इस ज़िम्न में साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अक़वाम मुत्तहिदा के मातहत यमन में जारी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की कोशिशों को मजबूत करने के लिए और इस मुल्क में भूखमरी का मुकाबला करने के लिए $100 मिलियन की भारी रकम मुख्तस करने की हिदायत जारी की हैं। ये रकम यमन में जारी अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी और फौरी इंसानी प्रोग्रामों में खर्च की जाएगी ताकि वहां दरपेश इंसानी सूरत-ए-हाल की मुश्किलात को कम किया जा सके। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने सऊदी अरब के फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज आल सऊद को शहजादी नूफ बिन्त खालिद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुर्रहमान आल सऊद की वफात पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्लाह बिन हमद आल थानी और वजीर आज़म व वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने भी शहजादी नूफ की रहलत पर सऊदी अरब के बादशाह को ताज़ियत के बरक़ी पैगामात रवाना किए हैं। नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने अक़वाम मुत्तहिदा के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जनाब डेविड बेस्ली के साथ मुलाकात की है, जिसके दौरान कतर और WFP के दरमियान कायम ताउन पर मबनी ताल्लुकात का जायजा लिया गया। जनाब डेविड बेस्ली ने कतर की जानिब से यमन में वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के लिए $100 मिलियन की रकम मुख्तस करने पर कतर का शुक्रिया अदा किया। ये रकम यमन में फूड सिक्योरिटी को बेहतर बनाने, भूखमरी का मुकाबला करने और अक़वाम मुत्तहिदा के दीगर इंसानी और इमदादी प्रोग्रामों में खर्च की जाएगी ताकि यमन में दरपेश शदीद इंसानी मुश्किलात की शिद्दत को कम किया जा सके। नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने वाशिंगटन के अपने दौरे में अमरीकी कांग्रेस में मुसल्लह अफ़वाज की कमेटी के सदर जनाब एडम स्मिथ के साथ मुलाकात की है, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और डिफेंस के शोबे में सरमायाकारी को बढ़ाने के मौज़ूआत के अलावा अल उदैद में वाक़े अमरीकी एयरबेस, कतर में वर्करों के हुकूक को बेहतर बनाने और खित्ते के ताज़ा हालात पर भी बातचीत की गई। नायब वज़ीर आज़म ने अमरीकी दारुल हुकूमत में सेनेटर क्रिस कॉन्स, सेनेटर टेड योंग और सेनेटर क्रिस मॉर्फी के साथ भी मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान अमरीकी सेनेटर्स ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम को कायम रखने के लिए कतर की कोशिशों की तारीफ की। मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात और खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल का भी जायजा लिया गया। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले मजीद 116 मरीज सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह कतर में इस बीमारी से रिकवर होने वालों की तादाद बढ़कर 2,22,478 हो गई है। वज़ारत सेहत ने मजीद कहा कि कोरोना वायरस के नए केस भी रजिस्टर किए गए हैं, जिनमें 66 मामले लोकल कम्युनिटी में और 62 केस सफर से लौटने वालों में सामने आए हैं। मुल्क में जारी कौमी वैक्सीनेशन प्रोग्राम के हवाले से वज़ारत सेहत ने बताया कि इस प्रोग्राम के तहत अब तक 35,80,870 डोज लगाए जा चुके हैं।
ملک میں بیماری سے ریکور ہونے والوں اور ویکسینیٹڈ افراد کی تعداد میں اضافے کے باوجود ہیلتھ منسٹری نے زور دے کر کہا ہے کہ بالخصوص عید کے دنوں میں احتیاطی تدابیر کی پابندی کو جاری رکھا جائے اور ان تدابیر میں سب سے زیادہ اہم سوشل ڈسٹینسنگ یا سماجی دوری ہے۔ حجاج کرام آج ایام تشریق کا دوسرا دن منا رہے ہیں جو کہ عید کا تیسرا دن ہے۔ ایام تشریق عید کے چوتھے دن تک کہلاتے ہیں۔ آج حج کے تمام ارکان مکمل ہو جائیں گے۔ سعودی حکومت نے حج کو محفوظ بنانے کے لیے پختہ انتظامات کیے اور کورونا وائرس کی وجہ سے احتیاطی تدابیر پر سختی کے ساتھ عمل درآمد کرایا گیا تاکہ حجاج کرام کی صحت و سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ افغانستان میں دوحہ مذاکرات کے مثبت اثرات دیکھنے میں آ رہے ہیں، جہاں عید الاضحیٰ کے موقع پر عارضی فائر بندی کے اعلان کے بعد سرکاری دستوں اور طالبان کے درمیان لڑائی کے مختلف محاذوں پر سکون نظر آ رہا ہے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ نے دوحہ میں افغان حکومت اور طالبان کے درمیان ہونے والے مذاکرات کے نتائج کو ویلکم کیا ہے۔ UNO نے بات چیت میں شامل دونوں فریقوں کے مشترکہ اعلان کا بھی خیر مقدم کیا، جس میں انہوں نے مذاکرات میں تیزی لانے کا عہد کیا ہے۔ اقوام متحدہ نے عالمی برادری سے اپیل کی کہ وہ افغانستان میں امن کو سپورٹ کرنے کے لیے تمام کوششوں کو متحد کرے۔ اسی دوران میں افغانستان کے لیے امریکہ کے خصوصی ایلچی زلمہ خلیل زاد نے کہا ہے کہ دوحہ مذاکرات افغانستان کی جنگ کو ختم کرنے کی راہ پر ایک مثبت قدم ہے۔ اسی طرح امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے بھی دوحہ میں ہونے والی بین الافغان بات چیت کا خیر مقدم کیا ہے۔ فلسطین سے آنے والی خبروں کے مطابق مقبوضہ شہر بیت المقدس میں واقع المسکوبیہ نامی انٹروگیشن سینٹر میں ایک فلسطینی نوجوان آج شہید ہو گیا ہے۔ ادھر مغربی کنارے کے شہر بیت لحم کے جنوب میں واقع ٹاؤن بلدۃ الخضر پر قابض اسرائیلی دستوں نے دھاوا بول دیا، جس کے بعد فلسطینی نوجوانوں اور آکوپائنگ فورسز کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں۔ اسرائیلی فورسز نے جھڑپوں کے دوران پتھروں کے ذریعے مقابلہ کرنے والے فلسطینی شہریوں پر ربر کی گولیاں اور آنسو گیس کے گولے برسائے۔ البتہ کسی شخص کے زخمی ہونے کی اطلاعات نہیں ہیں۔ ایران کے ایٹمی پروگرام کے متعلق ویانا میں ہونے والے مذاکرات فی الحال تعطل کا شکار ہیں۔ IAEA یعنی عالمی جوہری ایجنسی نے ویانا مذاکرات کو ایران میں نئی حکومت کی تشکیل تک معطل کرنے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اب بھی ایسے ایشوز ہیں جو اٹکے ہوئے ہیں اور ایران کو ان کی وضاحت کرنا ہے۔ البتہ IAEA نے ان مسائل کی تفصیلات نہیں بتائی۔ ایک طرف جہاں ویانا میں پیچیدہ ایٹمی مذاکرات ہو رہے ہیں، وہیں دوسری جانب اچانک واشنگٹن اور تہران قیدیوں کے تبادلے کے بارے میں براہ راست مذاکرات کر رہے ہیں۔ اور النہضہ ڈیم کے مسئلے پر سوڈان، مصر اور ایتھوپیا کے درمیان کشیدگی برقرار ہے۔ یہ ڈیم ایتھوپیا نے دریائے نیل پر تعمیر کیا ہے۔ تازہ خبروں میں ایتھوپیا کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ڈیم کو بھرنے کے دوسرے مرحلے سے مصر اور سوڈان کو کوئی بڑا نقصان نہیں ہوا ہے۔ وزارت نے کہا کہ اگر مذاکرات نیک نیتی کے ساتھ کیے جائیں تو ایسا حل نکل سکتا ہے جو سبھی کے لیے قابل اطمینان ہوگا۔ اس دوران میں سوڈان کے وزیر اعظم جناب عبداللہ حمدوک نے کہا ہے کہ یک طرفہ ارادے سے دور رہنا چاہیے، جبکہ مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی نے ایک بار پھر کہا ہے کہ عالمی برادری کو چاہیے کہ سنجیدہ مذاکرات کو پش کرے تاکہ ایک منصفانہ اور جامع سمجھوتے تک پہنچا جا سکے جس پر عمل درآمد کرنا سب کے لیے ضروری ہو۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے یمن میں فوڈ سیکیورٹی کے لیے $100 ملین کی رقم مختص کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔
صاحب سمو امیر نے سعودی عرب کے بادشاہ کو تعزیت کا برقی تار روانہ کیا ہے۔ قطر اور امریکہ دو طرفہ اسٹریٹجک تعلقات کو مزید مستحکم کر رہے ہیں، اور افغانستان میں امن کو قائم کرنے کے لیے قطر کی کوششوں کو عالمی سطح پر سراہا جا رہا ہے، اور ویانا مذاکرات کو دوبارہ شروع کرنے کے لیے ایران میں نئی حکومت کی تشکیل کا انتظار ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اسی کے ساتھ عبید طاہر اور تکنیکی معاون سلمان المومن کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔